रहमान रहीम। तमाम दोस्तों भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। आज ईवान तिजारत के मरकज़ी ऑफ़िस में इधर एक मीटिंग हुई KFW के साथ। KFW जो है हमारा जर्मन प्रोजेक्ट है जिस पर ईवान तिजारत उगी के साथ हमारी कोई मेरे ख़्याल में 5-7 मीटिंग्स पहले भी हो चुकी हैं 2-3 महीनों में। मानसरा में भी मीटिंग हुई, उगी में भी हुई, बहुत सारी मीटिंग्स। इनका बुनियादी मकसद ये है कि इन्होंने उगी में इंशाल्लाह फंडिंग करनी है, इनकी तंजीम ने, KFW ने। ठीक है, पूरा प्रोजेक्ट है। नालियों के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह सारी जितनी हमारी नालियाँ हैं, जितनी भी सीवरेज लाइंस हैं, उनके ऊपर जालियाँ लगानी है, लोहे की ग्रिल जो भी ये लगाएं। ठीक है, उसके अलावा बाज़ार को बड़े बड़े कंटेनर नुमा जो हमारी डस्टबिन्स हैं वो देनी है, जिस तरह शहरों में होती हैं। जगह जगह पॉइंट बनाएंगे, वहाँ से फिर ये कचरा जितना भी है, जितना भी सॉलिड है, जो भी है। मेडिकल एसोसिएशन भी हमने बुलाई हुई थी, हमारे कसाब यूनियन के सदर भी मौजूद हैं, पोल्ट्री एसोसिएशन भी मौजूद है। इसके अलावा ईवान तिजारत की मरकज़ी टीम, होटलिंग, बेकरी एसोसिएशन, सब के साथ मीटिंग्स हो चुकी हैं। सारा जो हमारा कचरा होगा उसको ये ठिकाने लगाएंगे इंशाल्लाह। किस तरह लगाएंगे ये डिटेल उन्होंने हमें मीटिंग करके बता दी है। पहले भी इनसे मैंने बताया कि बहुत सारी मीटिंग्स हैं। तो उगी के लिए ये एक खुशाइन प्रोजेक्ट है। मैं मीडिया पर बताता चलूँ, हमारा इलाका पसमानदा है, यहाँ पर हस्पताल हमारा नहीं है, कोई सफाई के कोई मसाइल नहीं है, सफाई उस तरह नहीं होती। ठीक है, हमारी TMA है, मैं उनकी तारीफ़ करूँगा। जो हमारे 6-7 सैनिटरी वर्कर्स हैं वो बेचारे रात दिन लगे रहते हैं, छुट्टी वाले दिन भी कभी कभी हम उनको बुला लेते हैं, वो नालियाँ साफ़ करते हैं, कचरा उठाते हैं। लेकिन मसला ये है कि हमारे पास वसाइल कम है और मसाइल ज़्यादा हैं, और TMA का जो है हमारा नफरी कम है, ट्रालियाँ 1-2 हैं, इस तरह हैं। लेकिन जिस तरह उगी का शहर है, जिस तरह हमारी पॉपुलेशन है, आबादी है, उतनी हमारे पास बिल्कुल भी वसाइल नहीं है, और हर तरफ मसाइल ही मसाइल हैं, मसाइल के अंबार हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये जो हमारा जर्मन प्रोजेक्ट है KFW, ये लोग इंशाल्लाह उगी में एक नई जद्दत लेकर आएंगे सफाई के हवाले से। हमारी नालियों पर इन्होंने कहा है ग्रिल लगाएंगे, हमें जो है डस्टबिन देंगे कंटेनर्स के साथ। ईवान तिजारत प्लस TMA प्लस KFW, ये 3 मिलकर इंशाअल्लाह ताला, इनका जो है ये आमर साहब हैं हमारे KFW की तरफ से आई हुए हैं पूरी टीम को लेकर। और आज हमारी सारी ईवान तिजारत के साथ इनकी डिटेल में मीटिंग हुई, जिसमें हमने इनके सामने अपने मसाइल रखे, पोल्ट्री वालों ने, कसाब यूनियन ने, और हमारी बाकी जितनी भी हैं, होटलिंग वाले हैं, और ये हमारी मेडिकल एसोसिएशन के सदर नियाज साहब मौजूद हैं। सब ने अपने मसाइल इनके पास रिटनली भी इनको दिए, मसाइल डिस्कस किए, सवाल जवाब हुए, और उसका निचोड़ ये है कि इंशाल्लाह अब ये अनकरीब उगी में पेपर वर्क तकरीबन मैं समझता हूँ अब जो मीटिंग्स के बाद मुकम्मल हो चुका है, और अगला टैग जो होगा इनका अमली काम का होगा इंशाल्लाह, हम उम्मीद करते हैं। और ये जो अमली काम है, सफाई सुथराई के हवाले से TMA ने जगह ले ली है, वहाँ पर इंशाल्लाह कचरा ठिकाने लगाया जाएगा। ये नहीं कभी एक की ज़मीन में फेंक दिया, कभी दूसरे की। तो सर मैं आपको बताता चलूँ, मीडिया पर इससे पहले इस तरह होता था कि TMA की ट्रालियाँ उठाती, हमारे पास जगह ही नहीं थी कचरे को ठिकाने लगाने के लिए, कोई ख़ास प्रोग्राम नहीं था। तो कभी किसके खेतों में फेंकते, कभी बुत्ती में फेंकते, लोगों के इशू आते। आज अल्हम्दुलिल्लाह TMA ने हमारी दरख्वास्त पर, अवामी दरख्वास्त पर, ईवान तिजारत की दरख्वास्त पर, बाज़ार की दरख्वास्त पर जगह भी ले ली है, और वहाँ पर कचरे को ठिकाना लगाया जाएगा। और उसमें हमारे साथ फुल कोऑर्डिनेशन KFW वाले करेंगे। कचरे के आगे ये क्या करते हैं वो ये बताएंगे, इनका क्या प्रोग्राम है। लेकिन मैं उगी कवाम को ये खुशखबरी दूँ, इंशाल्लाह अगर ये प्रोजेक्ट हमारा मुकम्मल होता है तो आप देखेंगे कि उगी साफ़ शफाफ होगी, नालियाँ साफ़ होंगी, नालियों के ऊपर ग्रिल होगी, एक निज़ाम आएगा। और ईवान तिजारत की हमारी 8 साल दौर में हमारी ये कोशिश रही है, हम मीडिया पर, खुली कचहरियों में, अफसरान के सामने चीखते रहें कि हमारे बाज़ार को साफ़ किया जाए। और मुझे लगता है कि वो 8 सालों का चीखना, चिल्लाना, वो बातें करना, और वो जो हमने, और साथ हमारे आप मीडिया के भाइयों को मैं ज़रूर क्रेडिट दूँगा, ये जो कैमरे लगाए हुए हैं कि आप लोग हर जगह की निशानदेही करते हैं, मैं आपको सलाम पेश करता हूँ। तो आप हमारे साथ मिलें तो हमारा जो सबकी जो मेहनत थी वो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह अब रंग लाएगी इंशाल्लाह ताला, और उगी साफ़ होगा इंशाल्लाह ताला। और बाकी प्रोग्राम आमर साहब अपना बताएंगे कि इन्होंने उगी में क्या करना है। शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी मेहरबानी सदर साहब, आपने बड़ी अच्छी तरह एक्सप्लेन किया। ये असल में इस तरह है, इस प्रोग्राम के बारे में मैं थोड़ा बताता चलूँ। ये प्रोग्राम जो है ये KFW फंडेड है, जर्मन डेवलपमेंट कॉरपोरेशन जो एक इदारा है ना, ये उनका फ़ंड है जो गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा को वो ग्रांट दे रहे हैं। तो ये तकरीबन 5.5 मिलियन यूरोस का ग्रांट है पूरे मानसेरा के लिए। ठीक है, वो गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा को दे रहे हैं, और ये हमारा जो डिपार्टमेंट है अर्बन पॉलिसी एंड प्लानिंग यूनिट, वो इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेगा। ठीक है, वो उधर प्रोविंशियल लेवल पे इस प्रोग्राम को देखेगा। PNDA डिपार्टमेंट का ये एक शोबा है, अर्बन पॉलिसी एंड प्लानिंग यूनिट, ये इसको देखेगा।
ٹھیک ہے. ادھر سے جو ہے نا ہمارا ایک پروجیکٹ ڈائریکٹر ہے عادل شاہ صاحب, ادھر مانسہرہ کے صحیح بلانگ کرتے ہیں, وہ اس کو ہیڈ کرتے ہیں اس پروجیکٹ کو. اور پھر ڈسٹرکٹ لیول پہ اس پروگرام کو ٹی ایم اے اور پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ, یہ دونوں ڈپارٹمنٹ یہ ان کو دیکھیں گے, اور لوکل گورنمنٹ کے ساتھ بھی ہمارا لائزان ہوگا. اچھا, اس پروگرام کی خاص بات یہ ہے نا کہ ابھی تک جو کنونشنل گورنمنٹ پروگرامز ہیں نا ان میں کمیونٹی کی انوالومنٹ کا اتنا وہ نہیں ہوتا, وہ بس اپنا وہ کرتے ہیں اور ٹھیکیداری سسٹم پہ پھر چلاتے ہیں نا. اس کی سب سے خصوصی بات یہ ہے کہ اس میں کمیونٹی کے انوالومنٹ ہے. جس طرح آپ کے یونینز آپ نے بتا دیے صدر صاحب نے کہ یہاں پہ جو بھی ایوانی تجارت ہے, پھر اس کے ذیلی ادارے ہیں, تو سب کے ساتھ ابھی ہم مل بیٹھ کے یہ کنسلٹیشن کر رہے ہیں نا. یہ اصل میں بیس لائن سٹڈی ہے. بیس لائن سٹڈی ہم اس لیے کنڈکٹ کرواتے ہیں تاکہ ہم ابھی جو گراؤنڈ پہ سچویشن ہے نا کہ کیا ہے اس کو اسیس کرتے ہیں. پھر جب پروجیکٹ امپلیمنٹ ہو جائے گا نا تو اس کی اینڈ لائن سٹڈی ہوگی, پھر آپ سے رائے لیں گے کہ کوئی امپرومنٹ ہو گئی ہے کہ نہیں. اچھا, اوگی کے لیے اس طرح ہے نا کہ اوگی کے لیے ہم نے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ, آپ لوگ شاید سمجھتے ہو کہ میں اردو میں اس کی ایکسپلین کروں, جو گندگی ہوتی ہے نا سالڈ ویسٹ, ہاں ٹھوس گندگی, ہاں اس پہ ہم پروجیکٹ کر رہے ہیں. تو اس پہ پروجیکٹ کر رہے ہیں, اس میں دو طرح کی انٹرونشن ہے. ایک کو شارٹ ٹرم کہتے ہیں, ایک کو لانگ ٹرم یا سسٹینیبل کہتے ہیں. اب شارٹ ٹرم یہ ہے نا کہ شارٹ ٹرم یعنی کوئکلی جو ہو جائے. کوئکلی کیا ہو سکتا ہے کہ آپ کی جو نالیاں ہیں نا اس میں ہر کوئی آتا ہے, کوئی شاپر پھینکتا ہے, کوئی جو ہے نا چپس کا پیکٹ پھینکتا ہے, کوئی جوس کا پیکٹ پھینکتا ہے, کوئی اور دوسری طریقوں کے گند پھینکتے ہیں, تو اس سے نالیاں چوک ہو جاتی ہیں. تو اس کے لیے ہم اس طرح کر رہے ہیں کہ ہم اس پہ گرل لگا رہے ہیں. تو گرل لگا کے تاکہ ہم وہ سالڈ ویسٹ کو ادھر سے روک سکیں, تاکہ یہ پانی جو بھی ہے یہ سیدھا ادھر جائیں, کوئی یعنی اس میں کوئی رکاوٹ نہ آئے. تو اس میں ٹی ایم اے کا بھی برڈن کم ہو جائے گا, کیونکہ ٹی ایم اے یا کوئی اور ادارہ یا ایون آپ لوگ جو ہے نا پھر جو ہے نا اس کو صاف کرتے پھریں گے تو آپ پہ کام کا لوڈ کم ہو جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ ایک تو یہ شارٹ ٹرم انٹرونشن ہے. پھر دوسری بات یہ اس پہ سٹیل کے گرل لگیں گے, اور جہاں پہ کلورٹس کی ضرورت ہوگی, سلیب کی ضرورت ہوگی دکان کو نا, ادھر ہم سلیب پرووائڈ کریں گے اس جگہ پہ. اچھا, جہاں پہ نالی کچی ہے, جس طرح وہ کیا کہتے ہیں اڈے کے پاس جو کچی نالی ہے اس کو ہم پکا کر لیں گے, اس کے اوپر گرل لگا دیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ تو ہے شارٹ ٹرم انٹرونشن, جو جلدی ہم کر لیں گے تو اس سے ایک امپیکٹ آ جائے گا. ٹھیک ہے, اب لانگ ٹرم انٹرونشن کیا ہے؟ لانگ ٹرم انٹرونشن یہ ہے کہ ہم ادھر ہم نے ٹی ایم اے کے لیے 20 کنال یا 25 کنال کی ایک جگہ دیکھی ہے, وہ ہم خرید رہے ہیں. تو آپ کا جو سارا کچرا ہے ادھر جائے گا. ٹھیک ہے, یہ ٹی ایم اے والے جتنا کچرا کلیکٹ کرتے یہ سارا ادھر جائے گا. تو ان کے جو ڈمپنگ گراؤنڈ ہے ادھر وہ پھر جو ہے نا ایک ہم کمپوسٹنگ پلانٹ بنا رہے ہیں. تو کمپوسٹنگ پلانٹ اصل میں یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کا جو ویجیٹیبل, جو آپ کی سبزیاں ہیں, جو آپ کے فروٹس ہیں, یہ سارا جو ویسٹ جائے گا ادھر نا, تو وہ ادھر کنورٹ ہو جائے گا کھاد میں, یعنی وہ ریسائیکل ہو جائے گا, تو وہ کچرا نہیں رہے گا. ٹھیک ہے, تو کچرا جب آپ ایک جگہ پہ اکٹھا کرتے ہو تو کچرے سے کیا ہوتا ہے کہ اس پہ جب بارش ہوتی ہے نا, تو وہ بارش جب کچرے پہ پڑتی ہے تو اس سے ٹاکسک جو ہوتے ہیں, وہ ڈاکٹر صاحب سمجھتے ہیں میرے خیال, ٹاکسک سبسٹانسز پھر اس سے مٹیریل نکلتی ہے. تو وہ جب آپ کے آگے جا کے پانی میں شامل ہوتی ہے تو اس سے مختلف قسم کی بیماریاں پھیلتی ہیں. تو وہ چیزیں آپ کی ختم ہو جائے گی کمپوسٹنگ پلانٹ سے. دوسرا, آپ کا تقریباً 70% تقریباً آپ کا یہ گرین ویسٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ویسٹ آپ کا جو ہے نا مکمل ختم ہو جائے گا. تو آپ کا جو ڈمپنگ گراؤنڈ ہے نا اس پہ بوجھ ہی نہیں پڑے گا, اس پہ صرف 30% بوجھ پڑے گا, اور وہ کن چیزوں کا, یہ پلاسٹک وغیرہ کا. ٹھیک ہے, دوسرا ہم یہ میکینزم اس پہ بھی ہم غور کر رہے ہیں کہ کس طرح آپ کا جو یہ ریسائکلیبل مٹیریل ہیں, جس طرح لوہا ہو گیا, ٹھیک ہے, جس طرح دوسری چیزیں کارڈ بورڈ ہو گیا, یا جو کباڑی ہم جس کو بولتے ہیں نا, اس طرح کا ایک انفارمل سسٹم بنا کے اس کو بھی ہم ادھر سے ہٹا لیں, تو صرف پلاسٹک پھر رہ جائے گا. تو ایون آپ کا 20 کنال جو ہے نا وہ کافی عرصے کے لیے پھر آپ کے لیے کافی ہو جائے گا, وہ گراؤنڈ ڈمپنگ گراؤنڈ. تو اس طرح کی ہم چیزیں سوچ رہے ہیں. دوسرا اس میں کمپوننٹ ہے سوشل موبلائزیشن کا. سوشل موبلائزیشن, اویئرنیس اور بیہیویئر چینج. ہمارا کیا ہے, ہمارا بیہیویئر اتنا, یعنی میں خود بھی اس علاقے کا ہوں, لیکن میں یہ تسلیم کرتا ہوں کہ ہم میں خرابی ہے.
کہ ہمیں اگر پرس کرے ایک سسٹم مل بھی جائے نا، ڈسٹ بن جہاں پہ لگے بھی، آپ نتیا گلی گئے ہوں گے یا آپ جو ہے نا یہ ناران کا آغان گئے ہوں گے، ڈسٹ بن لگے ہوں گے لیکن ہم ادھر نہیں پھینکیں گے اور کہیں اور جا کے پھینکیں گے. تو اس بیہیویئر کو ہم نے چینج کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس طرح اگر نالیاں کھلی رہ گئی جہاں پہ ہم کام نہ کر سکے تو اس نالیوں میں کم از کم ہم نہ پھینکے وہ گند. ٹھیک ہے، تو اس بیہیویئر چینج پہ ہم کیمپین چلائیں گے آپ لوگوں کے ساتھ مل کے، ایوان صنعت و تجارت کے ساتھ مل کے. یہ پورے لمبے کیمپین ہم چلائیں گے تاکہ یہاں پہ بیہیویئر چینج ہو. دوسرا، ابھی ہم ایک ویسٹ کیریکٹرائزیشن اسٹڈی کنڈکٹ کریں گے ادھر اوگی میں، تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ اوگی بازار سے کہ کس قسم کا ویسٹ اور کتنے مقدار میں یہ نکل رہا ہے. اس میں ویجیٹیبل کتنا ہے، اس میں یہ قصاب والا کتنا ہے، اس میں پلاسٹک کتنا ہے، اس میں کارڈ بورڈ کتنا ہے. یہ ساری چیزیں، یہ سٹڈیز ہم کروائیں گے. تو کافی ڈیٹیل سے میں چلا گیا ہوں، لیکن بہرحال یہ ساری چیزیں ہم کروائیں گے. میرے خیال میں یہاں پہ یہ کافی ہوگا، اور انشاءاللہ اگر آپ لوگوں کا تعاون رہا تو اس کو ایک ماڈل پروجیکٹ بنائیں گے، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کا تعاون رہا تو یہ کامیاب پروجیکٹ ہوگا انشاءاللہ. بڑی مہربانی.